बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयदा कमरज़िया और आप देख रहे हैं मेरा चैनल सितारा यासीन फ़ैन पेज। वेलकम मेरे चैनल पर। खुश रहिए और मुस्कुराते रहिए। लाइक करने, सब्सक्राइब करने और वॉच करने के लिए बहुत शुक्रिया। मैं बात करूँगी आज दो मुद्दात पर। सबसे पहले मैं बात करूँगी साजिद साहब के रवैयों पर, उनके नखरों पर, क्योंकि साजिद साहब यूँ तो बहुत से काम करते हुए नज़र आते हैं, स्कूल से ले जाना, ले आना और शॉपिंग्स वगैरह, और उनके स्टेप फादर के डॉक्टर के पास ले जाना और दीगर काम। इसके अलावा आज का व्लॉग्स देखा तो जिसमें व्लॉग में वो सितारा हसन के साथ जो उठा के रखने वाले काम थे, जो मर्दाना काम है मर्दों के करने के, क्योंकि सितारा हसन का हाथ तो ऊपर नहीं जा सकता है, तो वो भारी काम भी करवा रहे थे। बहुत अच्छा लगा। मगर जो बात होती है ना, वो नज़र नहीं आती जो एक कपल में होती है, एक दूसरे की तरफ देख के मुस्कुराना, खुशदिली से काम काज करना। ऐसे बड़े रूठे रूठे से वो सरकार नज़र आते हैं और लगता ये है कि जैसे कि वो एक किसी कैद में, पिंजरे में हों और वो निकल के भागना चाह रहे हों। बहुत उकताए हुए, बेजार बेजार नज़र आते हैं। लगता ये नहीं है कि वो अपने घर पर हैं। या तो वो काम कर रहे होते हैं ड्राइविंग के, इधर उधर ले जाने लाने के, या फिर वो घर से गायब होते हैं। यानी कोई सेहतमंद, हेल्दी अज़दवाजी लाइफ उनकी नज़र नहीं आती है। अगर हम कहते हैं कि साजिद साहब तो ऐसी है, ऐसी इनकी शख्सियत है, जब हम ये देखते कि वो कौसर के साथ भी ऐसे ही हैं, लेकिन जैसे ही वो कौसर के सामने जाते हैं वो पूरे के पूरे तब्दील हो जाते हैं। उनके चेहरे पर उनका पूरा वजूद जैसा लगता है खुशी से निहाल हो गया है, और वो जिस तरीक़े से इतरा इतरा के उसकी तरफ देखते हैं और वो इतराती हैं, वो तमाम बिल्कुल अलग किस्म की बात हो जाती है। वो लगता है कि हाँ, ये है एक सेहतमंद ज़िंदगी का मंजर कशी। लेकिन यहाँ पर तो लगता है कि सितारा ही खींचे जा रही हैं, सितारा ही उनको कह रही हैं कि ये मैं हूँ, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, ये बच्चे हैं तुम्हारे। इस तरह का रवैया लगता है। तो भाई मैं उनसे यही कहना चाहूँगी कि देखिए, हम सितारा यासीन सपोर्टर्स को और फैंस को ये रवैये बिल्कुल पसंद नहीं है आपके, और इस्लाम में भी बिल्कुल ये जायज़ नहीं है। जब आपने शादी की है तो दोनों को आपको बराबरी के साथ निभाना होगा, वरना तो फिर ये गाड़ी ऐसे रेंगते रेंगते चलती रही तो किसी दिन बस मेरे मुंह में खाक। तो लिहाजा ऐसा नहीं करना चाहिए उनको। और इसके अलावा ये भी कि वो जो बाहर चले जाते हैं दोस्तों में, उनको चाहिए कि वो कोई शॉप वगैरह खोले और काम भी करें, क्योंकि देखिए अब आपकी दूसरी वाइफ भी आ जाएंगी कराची में और आपको दोनों घरों को टाइम देना पड़ेगा। तो कौसर को तो आप फिर भी जब देंगे उसको एक अच्छा टाइम दे देंगे, मगर इधर सितारा को आप नहीं दे पाएंगे, क्योंकि फिर आपको अपने दोस्तों की तरफ भी जाना होगा। जब आप इसका टाइम आएगा सितारा का, तो हो सकता है आप दोस्तों की तरफ चले जाएं, और फिर हम नहीं चाहते कि ये हरकत हो। लिहाजा आप एक तो काम पे तवज्जो दें, कोई काम करें ताकि आपको ये दोस्तों से मिलने मिलाना हर वक्त का ये ख़त्म हो आपका। और दूसरा, ये अपने रवैये को चेंज करें और ख़ुद देखें कि आप कर क्या रहे हैं। इसके अलावा हम डीडी साहब की तरफ आते हैं। डीडी साहब का तो शुरू से ही समझ में ना आने वाली शख्सियत है। गो के वो सितारा यासीन कई बार कह चुकी हैं कि मेरे बचपन के साथी हैं, तीनों ही को कहा था उन्होंने। जब नैना भी उनकी साथी थी और बाबर और दिलबर भी, और स्टार्ट से ही उन्होंने उनके साथ भरपूर फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया अकबर फैमिली ने, जिसकी आपके सामने वीडियोस पड़ी हैं, सब सबूत हैं। और फिर इन्होंने सितारा यासीन से फ़ायदे लेने के साथ साथ आखिरकार जो असल मुद्दा था, वो जो अंदर जो कहते हैं ना लावा पक रहा था, जो एक लावा फटी गया और वो नैना की शक्ल में था, और नैना जब फटी तो देखिए क्या क्या कुछ बहा कर ले गई। लेकिन बात ये कि वो दोनों मर्द हैं, दिलबर और बाबर, उनका लावा इतनी जल्दी नहीं फट सका। मगर मुझे दिलबर में बहुत कुछ डाउट फील होता है, क्योंकि उनके नाम कई जगह हैं, उन्हीं की वॉइसेस लीक हुई हैं, उनके ही बारे में कहा गया है कि कुछ एडिट शुदा तस्वीर वगैरह जो थी वो डीडी साहब के पास थी। तो डीडी साहब के पास तस्वीरें क्या कर रही थी, ये समझ से बाहर है। और जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने नजमा पे नाम लगा दिया, तो नजमा भी कसम वगैरह खा ली गई। लेकिन यानी कि डीडी पर एक शक का दायरे में वो डीडी साहब रहे। इसके अलावा डीडी साहब का रवैया स्टार्ट से ही अजीब सा है। यानी कि जब उनको अपने चैनल को करवाना था ग्रो, तो वो अपनी माँ बहन
سب کو جب غصے میں آتے تھے، یعنی جب وہ دیکھتے تھے، محسوس کرتے تھے کہ سبسکرائبر بھاگ رہے ہیں، ویوز گر رہے ہیں، تو وہ فٹ سے کہہ دیتے تھے کہ میرے اپنی ماں اور بہن سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن یوں وہ پیچھے پس پردہ اپنی ماں بہن دونوں کی مدد کرتے رہتے تھے، اور ان کی یہ بھی وائس لیک ہوئی کہ میں تو اپنی بہن کے ساتھ کھڑا ہوں، وہ میرا خون ہے۔ یعنی کہ ستارہ یاسین کوئی معنی نہیں رکھتی تھی سوائے اس کے کہ اپنا چینل گرو کرنا ہے ان سبوں کو۔ اور جب اب ان کی والدہ چلی گئی ہیں سعودی عرب، تو اس کے بعد سے یہ اور بھی عجیب سے نظر آ رہے ہیں، یعنی کہ یہ اکھڑے اکھڑے سے ہیں یہ بھی۔ اور پھر اس کے علاوہ یہ اپنے تملین بھی عجیب عجیب سے لگا رہے ہیں، جس میں ستارہ کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور پھر یہ کل ہی کی ویڈیو ولاگ میں انہوں نے دکھایا کہ ستارہ یاسین کے گھر پہ گئے ہیں اور ستارہ یاسین وہاں پر نہیں ملی ہیں، تو انہوں نے جلدی سے بھاگنے لگ گئے۔ ایسے تو نہیں ہوتا تھا، یہ لوگ تو بیٹھے ہوتے تھے وہاں پر اور بیٹھے رہتے تھے، جب ستارہ گھر میں نہیں بھی ہوتی تھی، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ باہر گئی ہوتی تھی، تو یہ لوگ اس کا ویٹ کرتے تھے۔ اور کل بھی تو ایسے ہی ہوا تھا نا، پھر کیوں یہ بھاگنے لگ گئے بابر صاحب؟ یہ سمجھ سے بالا تر بات ہے۔ اس کے علاوہ وہ پورا جو ان کو گفٹ وغیرہ ملا تھا، مٹھائی، وہ بھی پوری نہیں لے کر آئے چیزیں۔ ان کا فرض تھا کہ وہ ایک ایک چیز لا کے رکھتے ہیں، اور انہوں نے بچوں پہ نام لگا دیے کہ بچے نے لایا۔ یہ کوئی ایسی معمولی چیزیں نہیں ہیں کہ آپ بچوں پر ڈال کے فارغ ہو جائیں گے۔ یعنی کہ آپ یہ پہلے بھی کام کرتے رہے، میں نے دیکھا تھا ایک ولاگ جس میں نینا یہی کام کرتی تھی، یعنی کہ جو چیزیں لا کے ستارہ عظیم کو دیتی تھی اس میں سے آدھی سے زیادہ کو نکال چکی ہوتی تھی اور اسے ٹیسٹ بھی کر چکی ہوتی تھی۔ اور یہ بات میں نے کئی ولاگ میں ابھی ڈالی ہے، اس میں وہی ویڈیو ہے، ولاگ ہے ستارہ یاسین کا، جس میں نینا نے یہی کہا ہے کہ میں تمہاری مینیجر ہوں انسٹاگرام کی۔ تو وہ بھی یہی کرتی تھی، اب آپ بھی یہی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یعنی کہ تاریخ دہرائی جا رہی ہے۔ اور اب آپ کھل کے شاید سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ آپ کی والدہ کا اور شاہ رخ کا، شاہ رخ کی ماں کا، آپ کی بہن کا، آپ دونوں بھائیوں کا اس قدر چینل گرو کر چکا ہے کہ وہ بھی اچھے گھر میں رہ رہی ہیں، رینٹ پر ہی صحیح، اور آپ دونوں بھائیوں نے نہ صرف اپنا گھر بنا لیا ہے، گاڑی لے لی ہے، اس کے علاوہ شاپ بھی کھول لی ہے۔ یعنی اب آپ لوگ موٹے ہو چکے ہیں۔ اب جب آپ موٹے ہو چکے ہیں، اور ویسے بھی آپ موٹے ہی ہو چکے ہیں موٹے سے کھا کھا کے، تو اب آپ کو ستارہ یاسین کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن ذرا سے بھی آپ کے ویو گرتے ہیں، آپ فوراً ستارہ یاسین کا نام لگا دیتے ہیں۔ تو آپ دونوں بھائی، خاص طور پر ڈی ڈی کے رویہ مجھے صحیح بالکل بھی نہیں لگتا۔ یہ مجھے مطلب پرست شخص لگتا ہے۔ جب اس کو مطلب تھا ستارہ سے، تو اس نے اپنی ماں کو پس پردہ مدد کی، لیکن سامنے ماں سے لا تعلقی کا اعلان کیا۔ اور جب مدد ختم ہو گئی، اب ستارہ یاسین کی کوئی نئی ضرورت رہی ان کو، تو اب یہ اپنی والدہ کے گن گانے لگ گئے۔ یہ کسی کے بھی نہیں ہے، مجھے تو ایسا لگتا ہے۔ لیکن ہاں ہیں ضرور اپنی ماں بہن کے، کیونکہ پیچھے تو کھڑے ہوئے تھے نا۔ یہ بات ضرور نینا کو اور ان کی روبی آنٹی کو پتہ ہوگی کہ میرا بیٹا میرے ساتھ ہے، مگر وہ بھی بڑی فتنہ پرداز ہیں اور ان کو معلوم ہے کس طریقے سے چلنا ہے۔ کوئی معمولی عورتیں نہیں ہیں یہ۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں جاہل ہیں اور ماں بیچاری سیدھی سادھی ہوں گی، یہ کہیں سے بھی سیدھی نہیں ہے۔ اس کا نظارہ جو آپ کر چکے ہیں، انوشا کو جب روبی آنٹی نے گالیاں نکالی تھیں اتنی بری بری، تو وہ آپ لوگ دیکھ چکے ہیں ڈرامہ کہ کس طریقے سے انہوں نے اپنی بچی کا بدلہ لیا تھا۔ یہ کسی طریقے سے کم نہیں ہے، بس اپنے فن اور اپنے زہر کو چھپا کے بیٹھی ہوئی ہیں، وقت سے نکالتی ہیں۔ اور اس وقت سلمیٰ کا ٹاکرا بھی بڑی فتنہ پرداز عورت سے ہوا، دونوں طرف فتنے ہیں۔ میں نے ایک ہی بات کہی تھی کہ جب دونوں طرف ایک جیسے لوگ ہو نا، تو ان کی گاڑی چل جاتی ہے۔ تو اس وقت سلمیٰ ان کو کچھ زخم نہیں پہنچا سکیں گی، اور نہ یہ سلمیٰ کو زخم پہنچا سکیں گی، کیونکہ دونوں طرف ٹاکرے کا مقابلہ ہے، اور یہ ایک دوسرے کو جان چکی ہے، لہٰذا ایک دوسرے کی بھرپور مدد کریں گی۔ اب لازمی بات ہے، ابھی فنڈز کے سلسلے میں جا رہی ہیں، تو وہ بھی مسئلے مسائل ہیں۔ تو ہو سکتا ہے ڈی ڈی صاحب اس طرف بھی کرے ہو کہ میری بہن وہاں جا رہی ہے تو نکال کے پیسے لیا ہے اپنے لیے، کیونکہ اندرون خانہ تو ان کو معلوم ہوگا نا کہ ہو کیا رہا ہے۔ لیکن میں ستارہ یاسین سے یہی کہوں گی، اور مجھے تو نظر بھی آ رہا ہے، مجھے کہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ ستارہ یاسین بھی اس وقت مجھے ڈی ڈی دلبر بابر کا نام لیتی ہوئی نظر نہیں آتی ہیں۔ یعنی کہ جس طریقے سے وہ نانوں کا نام لینا انہوں نے کئی مان سے چھوڑ چکی ہیں، اسی طرح ان کا نام بھی لینا چھوڑ ہی چکی ہیں۔ بس ایک باری گئی تھی جب وہ ڈی ڈی صاحب جو تھے گاؤں گئے ہوئے تھے، تب ان کی وائف سے مل کر آ گئی تھی، لیکن ابھی کچھ اس طرح کی بات کرتی ہوئی نظر نہیں آتی ہیں۔
البتہ پیچھے کیا ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے. اگر پیچھے کوئی میل ملاپ ہے تو ہم یہی کہیں گے کہ ان سب سے ہوشیار رہیں، اکبر فیملی سے ہوشیار رہیں.